नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। ईरान की और अमेरिका की इसराइल की जंग के सिलसिले में आज एक इंतहाई अहम तरीन दिन है। अमरीकी मुज़ाकरात का जो वफ्द है वो पाकिस्तान में पहुंच गया है। ईरानी मुज़ाकरातकार जो हैं वो भी इस्लामाबाद में पहुंच गए हैं। अमरीकी वफद में कौन कौन है? उसमें जेडी वेंस हैं, स्टीव विटकॉफ है और जेरेड कुशनर है। अच्छा, इनके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि जेरेड कुशनर जो है ये डोनाल्ड ट्रंप का दामाद है और ये इसराइल का बहुत बड़ा हामी है और डोनाल्ड ट्रंप को इसराइल के बहुत करीब करने में इसका एक बहुत बड़ा किरदार है। स्टीव विटकॉफ ये भी इसराइल का एक बहुत बड़ा हामी है, बड़े अच्छे इसके ताल्लुकात हैं। जेडी वेंस इस जंग के इतना हक में नहीं था। ये एक ऐसी शख्सियत है जो बैलेंस कर सकती है इस मुज़ाकराती टीम को, और ये तीनों लोग अमरीकी वफद की नुमाइंदगी करेंगे मुज़ाकरात में। ईरानी वफद के अंदर बुनियादी तौर पे दो लोग हैं। एक मोहम्मद बाकर कालीबाफ जो ईरान की पार्लियामेंट के स्पीकर हैं, और इसके बाद ईरानी वजीर खारजा डॉक्टर अब्बास अरागची। ये वहां से दो लोग हैं। एक तरफ तीन लोग हैं, एक तरफ दो लोग हैं। ये लोग मुज़ाकरात करेंगे। पाकिस्तान जो है वो इसमें सहूलतकार का किरदार अदा कर रहा है और पाकिस्तान की सरजमीन पे इस्लामाबाद में ये मुज़ाकरात हो रहे हैं। इन दोनों के पाकिस्तान आने पर रद्द-ए-अमल कैसा था हमारी जानिब से? तो देखें, पाकिस्तान की मीडिया ने तो बड़ी गेम उठाई। ज्यादा बात वो अमेरिकन की कर रहे थे। उसकी वजह यह है कि अमरीकी नायब सदर है तो एक गर्मजोशी पाकिस्तान की तरफ से होती है हमेशा। हमें लगता है वो दुनिया का सबसे क्योंकि ताकतवर मुल्क है, उनके पास पैसा वैसा बहुत है, हमारी पॉलिसी भी वहां से अक्सर बन के आती है। लिहाजा बड़ी जबरदस्त शानदार कवरेज और शानदार तबसरे जो है वो अमरीकी जो वफद है उसके हवाले से हो रहे थे। लेकिन जैसे ही ईरानी वफद पाकिस्तान पहुंचा तो पाकिस्तानी अवाम की जानिब से सोशल मीडिया पे जिस तरह का इस्तकबाल और जिस तरह की बातचीत ईरानी वफद के हवाले से हुई, अमेरिकन को उनका 10% भी नहीं मिला। यानी पाकिस्तानियों की जानिब से सबसे ज्यादा जो इस्तकबाल किया गया और जो खुशामदीद कहा गया वो ईरानी वफद को कहा गया। वैसे भी वो जंग को जीत कर आ रहे हैं, उनके पास ये तासुर है कि वो जंग को जीते हुए हैं, और ये तासुर मैं अपनी जाती पसंद या नापसंद पे नहीं कह रहा। ये अमेरिकन जो लोग तबसरा कर रहे हैं उनका भी ये कहना है कि ईरान जो है वो अमेरिका से ज्यादा बेहतर परफॉर्म कर गया है इस लड़ाई में। इसराइल और अमेरिका का उसने बहुत नुकसान किया है और कमजोर होने के बावजूद, एक गरीब मुल्क होने के बावजूद, वसाइल की कमी के बावजूद ईरान ने जिस किस्म की लड़ाई लड़ी है वो तारीख में एक मिसाल के तौर पर याद रखी जाएगी। अब दोनों ममालिक ने जबरदस्त किस्म की जंग लड़ी है, मगर दोनों की जानिब से कोई भी फौजी नहीं आया। दोनों जानिब से सियासी लोग आए हैं, फौजी नहीं आया दोनों तरफ से, क्योंकि दोनों ये जानते हैं कि फौज का काम सिर्फ और सिर्फ लड़ाई करना है, हुक्म की तामील करना है। मुज़ाकरात और पॉलिसी बनाने जैसे जो अहम मामलात हैं वो फौजियों को नहीं दिए जा सकते क्योंकि वो खराब हो जाते हैं। तो दोनों तरफ से कोई फौजी नहीं आया, और दोनों में से दबाव किस पर ज्यादा है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये साबित कर रहे हैं दोनों के बयानात। पहले आप बयानात देखें, मुझे ऐसा लगता है कि अमेरिका बहुत दबाव में है। अमेरिका की जो क़यादत है वो बड़ी फ्रस्ट्रेशन में भी है, बड़े दबाव में भी है। उसकी वजह मैं आपको बताता हूं। देखिए, बिल्कुल साफ है, यहां उनके बयानात हैं, आपको यहां से साबित हो जाएगा। पहले आप डोनाल्ड ट्रंप को देख लें। मुज़ाकरात कामयाब ना हुए तो पहले से ज्यादा शिद्दत के साथ फौजी कार्रवाइयां शुरू कर देंगे, डोनाल्ड ट्रंप ने धमकी लगाई है, और ज्यादा शिद्दत के साथ हम कार्रवाई करेंगे। अमरीकी जरीदे न्यूयॉर्क पोस्ट से टेलीफोनिक बात की है डोनाल्ड ट्रंप ने, और उन्होंने कहा कि जल्द पता चल जाएगा कि अगले 24 घंटों में ही हमें यह समझ आ जाएगी कि मुज़ाकरात कामयाब होते हैं या नहीं होते। अगर नहीं होते तो फिर हम बड़ी शदीद कार्रवाइयां करेंगे। साथ उन्होंने एक सोशल मीडिया पे पैगाम भी लिखा कि दुनिया का सबसे ताकतवर रीसेट। इस हवाले से अमरीकी मीडिया ने कहा कि सदर ट्रंप के जुमले ईरान से मुज़ाकरात के हवाले से हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने एक ट्वीट भी किया। उन्होंने कहा, द इरानियंस डोंट सीम टू रियलाइज दे हैव नो कार्ड्स। ईरानियों को इस बात का अंदाजा नहीं है कि उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है अदर देन अ शॉर्ट टर्म एक्सटॉर्शन ऑफ द वर्ल्ड बाय यूजिंग इंटरनेशनल वाटरवेज। कि जनाब वो बैन अवी पानियों को इस्तेमाल करके एक्सटॉर्शन या एक इलीगल किस्म का मनी तो ले सकते हैं, पैसा तो इकट्ठा कर सकते हैं, लेकिन ईरान के पास कोई चॉइस नहीं है, कोई कार्ड्स नहीं है। ये डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया, और ईरानी इसको नहीं जानते, ये भी उसने कहा। फिर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, द ओनली रीजन दे आर अलाइव टुडे इज टू नेगोशिएट। आज उनके जिंदा होने की वाहिद रीजन जो है वो मुज़ाकरात है। यानी आज वो इसलिए जिंदा है कि वो मुज़ाकरात कर रहे हैं। ये बड़ी धमकी हमें ट्वीट है।
دیکھیں یہاں سے پتہ چلتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ پہ کتنا دباؤ ہے، امریکہ کے اندر، امریکہ کے باہر، ہر طرف. اور سی این این نے یہ رپورٹ کیا ہے مبینہ طور پہ کہ وہاں ڈونلڈ ٹرمپ اور نیتن یاہو کے بیچ میں بھی بڑی سختی چل رہی ہے. نیتن یاہو لگاتار لبنان کے اوپر اٹیک کر رہا ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے اس میں مداخلت کی گئی ہے کہ یہ اٹیک بند کر کے وہاں پہ مذاکرات کیے جائیں. اور اب پتہ چل رہا ہے کہ وہاں پہ بھی دو وفود جن میں اسرائیل اور لبنان کی قیادت موجود ہے وہ امریکہ کے اندر مذاکرات کے لیے جا سکتے ہیں. سٹیو وٹکوف کی طرف سے کوئی سٹیٹمنٹ نہیں ہے ابھی ہمارے پاس، یہ امپورٹنٹ آدمی ہے اس ریجن کا، لیکن جے ڈی وینس کا ایک سٹیٹمنٹ ہے اگر ایران نے سنجیدگی کا مظاہرہ نہ کیا، چالاکی کی کوشش کی، تو امریکی مذاکراتی ٹیم مثبت رد عمل نہیں دے گی. پھر انہوں نے کہا کہ امریکی صدر ٹرمپ کی گائیڈ لائن کے مطابق مذاکرات میں حصہ لینے جا رہا ہوں، یقین ہے کہ ایران کے ساتھ مذاکرات مثبت رہیں گے. اگر ایرانی قیادت نیک نیتی کے ساتھ بات چیت پر آمادہ ہوئی تو امریکہ بھی کھلے دل کے ساتھ آگے بڑھے گا. اب دیکھیں یہاں پہ نا اف اینڈ بٹس ہیں، یہاں پہ کنفیوژن ہے. ایران کی جانب سے کنفیوژن نہیں ہے، وہ بڑا کلیئرٹی کے ساتھ آ رہے ہیں. یہ آپ اگر کالیباف کا سٹیٹمنٹ دیکھیں، یہ انہوں نے خود ٹویٹ کر کے بتایا. جو مذاکرات کی کمیٹی ایران کی جانب سے آئی ہے 2 رکنی، اس میں جو سربراہ ہیں وہ محمد باقر کالیباف ہیں. انہوں نے کہا کہ 2 ایسے اقدامات ہیں جو ہونے چاہیے تھے اور یہ جنگ بندی کے مذاکرات سے پہلے ہونے چاہیے تھے اور یہ شرائط تھیں. مذاکرات سے قبل جنگ بندی کی 2 شرائط پر عمل درآمد ضروری ہے، یعنی مذاکرات سے پہلے ان پہ عمل درآمد ہونا چاہیے. نمبر 1 لبنان میں جنگ بندی، کہ لبنان کے اوپر بالکل اسرائیل کا اٹیک ختم ہو جائے. اگر مذاکرات کرنے ہیں تو اس سے پہلے یہ حملہ بند ہونا چاہیے. نمبر 2 انہوں نے کہا منجمد ایرانی اثاثوں کی بحالی. دیکھیں اقوام متحدہ کے ذریعے سے ایران کے اوپر کچھ پابندیاں لگائی گئی تھی اور ان پابندیوں کے ذریعے سے ایران کے جہاں جہاں پہ اثاثے تھے یا پیسہ پڑا ہوا تھا اس پیسے کو ہولڈ کر دیا گیا تھا، فریز کر لیا گیا تھا یا منجمد کر دیا گیا تھا. یہ پیسہ کتنا ہے اس کے بارے میں میرے پاس ایک رپورٹ ہے. یہ رپورٹ میں آپ کو بتاؤں تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ اس پیسے کی اماؤنٹ کتنی بڑی ہے. یہ ویکیپیڈیا کے مطابق اور ڈیفرنٹ یہاں پہ عالمی خبر رساں ادارے ہیں ان کی رپورٹوں کے مطابق یہ پیسہ $100 ارب سے لے کر $120 ارب تک بنتا ہے. بہت بڑی اماؤنٹ ہے، بڑی ہیوج اماؤنٹ ہے، کسی بھی ملک کی قسمت بدل سکتی ہے. تو ایران کا اتنا پیسہ ملکوں کے اندر ہولڈ پڑا ہوا ہے اور اس میں بے شمار پیسہ جو ہے وہ ڈالر پڑے ہوئے ہیں. ایران یہ پیسہ حاصل کر سکتا ہے اگر یہ اثاثے ڈی فریز ہو جائے تو، اور یہ بڑا آسانی سے ہو سکتا ہے، اقوام متحدہ کے ذریعے سے کیا جا سکتا ہے، صرف بیٹھنا اور اس پہ بات کرنی ہے. تو اب اس میں یہ پیسہ کہاں کہاں پڑا ہوا ہے؟ اس میں دیکھیں سب سے پہلے تو اس میں $2 ارب امریکہ میں پڑا ہوا ہے. پھر اس کے علاوہ جو پیسہ ہے وہ جنوری 2021 کی رپورٹ کے مطابق $7 ارب ساؤتھ کوریا میں ہے، $6 ارب عراق میں ہے، $20 ارب چائنا میں ہے، $1.5 ارب جاپان میں ہے، $1.6 ارب لگزمبرگ میں ہے. اسی طرح پوری دنیا میں ایران کا پیسہ پڑا ہوا ہے. تو اقوام متحدہ کی پابندی کے بعد اس پیسے کو فریز کر دیا گیا تھا. اب وہ پیسہ ایران چاہتا ہے کہ ریلیز کیا جائے کیونکہ جنگ بندی کی شرائط میں سے ایک شرط یہ بھی تھی اور مذاکرات سے پہلے ریلیز کیا جائے. تو یہ بہت بڑا ریلیف ہے اگر ایران کو مل جاتا ہے. تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ پیسہ کتنا ہے. تو ایرانی جو قیادت ہے وہ بڑی کلیئرٹی کے ساتھ ہے. یہ ایسا لگتا ہے کہ ان پہ وہ دباؤ نہیں ہے جو دباؤ امریکہ کے اوپر ہے. ایرانی وفد جس طیارے میں تھا نا وہاں کچھ بڑے بہت ہی جذباتی مناظر تھے. یہ ایک تصویر آپ دیکھیں، یہ محمد کالیباف نے اپنے ٹویٹر سے اس کو شیئر کیا اور انہوں نے اس میں لکھا مائی کمپینینز آن دس فلائٹ. اس فلائٹ میں جو پاکستان مذاکرات کے لیے جا رہی ہے اس میں میرے ساتھی ہیں، ان سے ملیے. انہوں نے اپنے ساتھیوں سے ملاقات کروائی کہ وہ کون لوگ ہیں جن کے ساتھ وہ ٹریول کرنے جا رہے ہیں. ساتھ انہوں نے آگے لکھا مناب 168. مناب کا جو سکول تھا نا وہاں پہ 168 بچے، معصوم بچے شہید ہو گئے تھے. پہلے دن لڑائی کے ان کو بم مارے گئے تھے اور یہ کہانی بڑی دردناک ہے. یہ ڈرونز کو، سیٹلائٹ کو پتہ چل رہا تھا وہاں بچے اکٹھے ہو رہے اور پھر دوبارہ دھماکے کیے جا رہے تھے. جو امریکنز نے بتایا وہ بہت خوفناک ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے پہلے اس کا الزام لگا دیا ایران پہ اور بعد میں اس کو غلطی قرار دیا، لیکن یہ ایک جنگی جرم ہے، اس کے اوپر بات ہونی چاہیے. تو یہاں پہ یہ جو ٹریول کیا انہوں نے
یہ تصویریں ہیں ان بچوں کی جو میناب اسکول کے اندر شہید ہو گئے. ان کے بستے ہیں جلے ہوئے, پھٹے ہوئے, ان کی کتابیں ہیں, ان کے پھول ہیں ساتھ پڑے ہوئے, ان کو ایک ایک پھول بھی ان کے آگے رکھا ہوا ہے بچوں کے. یہ بچے شہید ہو گئے, بڑے پیارے بچے ہیں, چھوٹے چھوٹے. یہ تصویر بڑی تکلیف دہ ہے. ایک چھوٹی سی ویڈیو ہے جس میں ان کا چہرہ دکھائی دے رہا ہے کالی باف کا, اور ایسا لگتا ہے کہ ان کی آنکھوں میں بڑا درد ہے, بڑی تکلیف ہے. ہمارے جب پاکستان میں یہ انسیڈنٹ ہوا تھا نا اے پی ایس کا, تو ہم پوری قوم ہل گئے تھے, ہمیں بڑی تکلیف ہوئی تھی, اور ہم سب کو لگتا تھا کہ پتہ نہیں اب ہم کیا کر دیں گے. تو ایران میں یہ ویسا انسیڈنٹ ہے تو ہمیں سمجھنا چاہیے, یا ہم بہتر سمجھ سکتے ہیں کہ اس کی تکلیف کتنی ہوتی ہے. بچے اسکول گئے پڑھنے کے لیے, یہ 12 سال تک کی عمر کے بچے تھے, 7 سے 12 سال. تو وہ تکلیف ان کے چہرے پہ کالی باف کے نظر آ رہی تھی, اور ان بچوں کے ساتھ اگر وہ آئے ہیں تو وہ اپنا حق چھوڑ کے جانے والے تو نہیں ہیں, جو مجھے لگتا ہے. تو یہ بڑی ایک جذباتی مناظر تھے. پھر جب وہ پاکستان پہنچے تو ان کی ویڈیوز دکھائی دی ایئرپورٹ پہ. آرمی چیف ان کو لینے کے لیے گئے, اسحاق ڈار ان کو لینے کے لیے گئے, باقی لوگ لینے کے لیے گئے. دیکھیں حالات کیسے بدل جاتے ہیں. کل تک اسی ایران کے صحافیوں کو منع کیا جا رہا تھا کہ ان کو میڈیا پہ نہ لیا جائے, اور ایران کے خلاف پاکستانی صحافیوں کو خبریں فیڈ کی جا رہی تھی کہ آپ یہ خبریں دیں. تھوڑے دن پہلے تک یہی آرمی چیف جب سعودی عرب میں جا کے وہاں کے وزیر دفاع سے ملے تو یہ خبریں باقاعدہ میڈیا پر چلوائی گئیں جان بوجھ کر ٹاؤٹوں کے ذریعے سے کہ آرمی چیف کامبیٹ یونیفارم پہن کر گئے ہیں, جو جنگ میں اترنے کا اعلان یا اشارہ ہے کہ پاکستان پوری طاقت سے یہاں پہ کھڑا ہو جائے گا, اور کامبیٹ یونیفارم کے اندر گئے ہیں, یہ ایک بہت بڑا اشارہ ہے, یہ ایک بہت بڑی علامت ہے. اس قسم کی باتیں کی گئی تھی. آج اسی ایرانی وفد کو جو ہے وہ استقبال کرنے کے لیے آرمی چیف گئے. دیکھیں سیاستدانوں کی پالیسی ہمیشہ بہت بہتر ہوتی ہے. یہ عمران خان کی پالیسی تھی. 2019 میں عمران خان نے پوری قوم کو سمجھایا اور پوری دنیا کو سمجھایا کہ لڑائی میں مسئلے کا حل نہیں ہے, بیٹھ کر بات کرتے ہیں. عمران خان نے ثالثی بھی کروائی سعودی عرب اور ایران کے حوالے سے, آپ کو یاد ہوگا. تب سب لوگ مذاق اڑا رہے تھے. آج جو سیاستدان ہے وہ بھی یہی کر رہے ہیں. تو جب سیاستدان کوئی فیصلہ کرتا ہے یا سیاستدان کسی معاملے کو دیکھتا ہے نا, تو بڑا شاندار حل سیاستدان نکالتے ہیں. اسی لیے ایران نے اور امریکہ نے سیاستدانوں کو بھیجا ہے, جرنیلوں کو نہیں بھیجا. جرنیلوں کو انہوں نے میدان جنگ میں بھیجا ہے, لیکن ہمارے یہاں پہ جب جرنیل فیصلہ کرتے ہیں تو غلط فیصلہ کر دیتے ہیں. میرے خیال میں پاکستانیوں کو اس سے سیکھنا چاہیے, اور افغانستان کے ساتھ ہمارے جو تنازعات ہیں یا جو انڈیا کے ساتھ ہمارے تنازعات ہیں وہ سیاستدان بیٹھ کر حل کریں, جرنیلوں کو اس میں سے باہر نکالیں. یہ حساس معاملات ہیں, وہ ان کی نزاکت کو نہیں سمجھتے. تو سیاستدان ان معاملات کو دیکھیں, اچھے طریقے سے دیکھیں. جہاں مشورہ کرنا ہے کسی سے کسی انسٹیٹیوشن سے کہ ہماری طاقت کتنی ہے, ہم کتنا کر سکتے ہیں, کتنا نہیں کر سکتے, وہ ضرور کریں, لیکن انوالومنٹ اتنی رکھیں جتنی ان کی آئین کے مطابق ہے. تو آپ دیکھیے گا انڈیا کے ساتھ یا چائنا کے ساتھ یا افغانستان کے ساتھ ہمارے معاملات اچھے ہونا شروع ہو جائیں گے, ہمیں اس کا فائدہ ہوگا, جیسا کہ باقی ممالک کرتے ہیں. تو یہ اس میں بہت سارا کچھ ہے سیکھنے کے لیے, ہمیں یہ سیکھنا چاہیے. لڑائی میں ہمارے فوجی آفیسر بہت اچھے ہوتے ہیں اور وہ ہم اپریشیٹ کرتے ہیں. اپنے کام میں وہ لوگ ماہر ہیں, وہ اپنا کام اچھا کر لیتے ہیں, اچھی بات ہے, وہ کام کرنا بھی چاہیے انہیں. اسی کی انہیں تنخواہ ملتی ہے, اسی کے لیے ان کو عزت ملتی ہے. یہ دوسرے کام جو ہے نا اس میں ان کو زحمت نہ دی جائے تو زیادہ اچھی بات ہے. اب آ جائے ناظرین ایک اور خبر کی طرف, خواجہ آصف صاحب کا ٹویٹ ڈیلیٹ ہو جانا. دیکھیں اس پہ نا خواجہ آصف صاحب پہ بہت تنقید ہو رہی ہے, بہت زیادہ ان کے اوپر تنقید ہوئی ہے پاکستان کے سوشل میڈیا میں, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ خواجہ آصف کو ٹویٹ کرنا نہیں چاہیے تھا, اگر انہوں نے کیا تو پھر انہیں ڈیلیٹ نہیں کرنا چاہیے تھا, اس سے بہت شرمندگی ہوتی ہے. خواجہ آصف نے یہ ٹویٹ کیوں کیا؟ دیکھیں آج مذاکرات کے لیے سارے مذاکرات کار پاکستان پہنچ رہے ہیں, امریکنز بھی آ رہے ہیں, ایرانی بھی آ رہے ہیں, اور پاکستان جو ہے وہ بیچ میں ایک ایسا کردار ادا کر رہا ہے کہ ہم پلیٹ فارم دے رہے ہیں کہ یہاں پہ بیٹھ کے آپ لوگ مذاکرات کر لیں, ہم سہولت دے رہے ہیں. یہی پاکستان کا رول ہونا چاہیے تھا. خواجہ آصف صاحب کو اپنے ملک کی پالیسی کا پتہ ہونا چاہیے, انہیں پتہ ہونا چاہیے کہ ان کی فوج کیا سوچ رہی ہے, ان کا وزیر اعظم کیا سوچ رہا ہے, کیونکہ وہ ایک ہائیبرڈ نظام چلا رہے ہیں نا پاکستان میں, تو ان کو آئیڈیا ہونا چاہیے کہ نظام کے دماغ میں کیا چل رہا ہے, وہ اس کا حصہ ہے. تو اس حساب سے وہ ٹویٹ کریں, جتنی چادر ہے اتنے پاؤں پھیلائیں, اپنی اوقات دیکھ کے اس کے مطابق بات کریں.
ख्वाजा आसिफ साहब ने लंबी छलांग मारी और फिर जिस तरह उनकी ट्वीट डिलीट करवाई गई, ये बड़ा अफसोसनाक है, बहुत तकलीफ दे। पीएमएलएन देखें, वो ये दावा करते हैं कि ये डिलीट कर दिया एक्स ने खुद ही, लेकिन बहुत सारे लोग सबूत ला ला कर दिखा रहे हैं कि नहीं जी, उन्होंने डिलीट खुद ख्वाजा आसिफ साहब ने खुद की है। और कुछ लोग तो बहुत अजीब अजीब दावे कर रहे हैं। एक जर्नलिस्ट ने, उन्होंने मुझे फोन किया, उन्होंने कहा इमरान भाई मामला ये नहीं है कि ट्वीट डिलीट हुई है, जिस तरीके से डिलीट करवाई गई है, इतने उम्र रसीदा सियासतदान से इस तरीके से ये काम करवाना ये नामुनासिब है, ये नहीं होना चाहिए था। जो बातें उन्होंने मुझे बताई, मुझे उनकी बहुत तकलीफ है। मैं नहीं चाहता कि किसी ने जो मुझे बातें बताई हैं वो बड़ी तकलीफ दे बातें। ख्वाजा आसिफ से आपके लाख इख्तलाफात हो सकते हैं, लेकिन इस तरह बात करनी नहीं चाहिए। जिसने मुझे बताई है वो बात मुझे सुन के अच्छा नहीं लगा। अब मुझे नहीं पता कि वो हकीकत किस लेवल तक है, लेकिन उनका दावा यह था कि मैं अल्फन कहता हूं कि ये मामला ऐसे हुआ। बहरहाल ख्वाजा साहब को ट्वीट नहीं करना चाहिए था, उन्हें पता होना चाहिए था कि उनकी गवर्नमेंट क्या सोच रही है, क्या करना चाह रही है और कितना करना चाह रही है। उससे आगे नहीं जाना चाहिए था। मेरी एक और खबर की तस्दीक हुई, जैसा कि पहले बरतानिया के और अमेरिका के मोतबर तरीन इदारों ने मेरी खबर की तस्दीक की कि जो शहबाज शरीफ ने ट्वीट किया था कॉपी पेस्ट, वो व्हाइट हाउस से आया था और उसकी अप्रूवल भी व्हाइट हाउस से आई थी। उसकी तस्दीक हो गई। एक और खबर की तस्दीक हो गई। मैंने आपको कहा था ना कि पाकिस्तानी मीडिया को मना किया गया है कि ईरानी सहाफियों को आपने अपने प्रोग्राम्स में नहीं लेना, गुरेज करना है। तो इस पे अब एक ईरानी सहाफी हैं, उन्होंने तस्दीक कर दी, मेरी इस खबर की भी तस्दीक हो गई। ईरानी सहाफी जान हुसैन ने यह इंकशाफ कर दिया कि ईरानी सहाफियों की पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर ऑलमोस्ट पाबंदी है और मुझे अपने प्रोग्राम में कई लोग नहीं ले सकते। जिन लोगों ने लिया हुआ था उन्होंने मुझे प्रोग्राम में कैंसिल भी कर दिया। तो siyaasat.pk ने उनके साथ, वहां पे वकार साहब हैं, बड़े अच्छे जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने उनके साथ एक इंटरव्यू किया, उसमें उन्होंने दोबारा से यही वाली बात की है। नाजरीन, पाकिस्तान ने जब पेट्रोल की कीमतें बढ़ाई थी तो फौरी तौर पे बढ़ा दी थी और बहुत ज्यादा बढ़ा दी थी। लेकिन अब जब पाकिस्तान पेट्रोल की कीमतें कम करने का वक्त आया, आलमी मंडी में नीचे चली गई है ना, तो जब आलमी मंडी में पेट्रोल की कीमतें काफी नीचे चली गई हैं तो पाकिस्तान में भी फौरन कम होनी चाहिए थी। जैसे फौरन बढ़ा दी थी वैसे ही फौरन कम भी होनी चाहिए। लेकिन कम इंतहाई सुस्त रफ्तारी से कर रहे हैं ताकि जितना ज्यादा माल लपेट सकते हैं पाकिस्तानियों से, जितनी लूटमार कर सकते हैं वो लूटमार कर लें। वजह पता क्या है? क्योंकि पाकिस्तान में निजाम जिंदगी मफलूज है, पाकिस्तान में मईशत का पहिया नहीं चल रहा। तो इनके दिमाग में यह होता है कि खसारा पूरा करना है, कहीं से भी कर लो। क्योंकि इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में जितना खसारा था आज उससे दुगना खसारा है। मैंने डाटा आपके सामने एक दिन पहले रखा था। तो अब हुआ यह है कि जंग से पहले जो पेट्रोल की कीमत थी वो 258 थी और आज इन्होंने कम करने की खुशखबरी सुनाई है तो आज भी कीमत 366 है, यानी उससे तो बहुत ज्यादा है। भाई अगर आलमी मंडी में कम हो गई तो आप भी कम कर लें। इमरान खान के दौर में जितना महंगा था वो तो आज तक नहीं हुआ, तो आपको चाहिए इमरान खान के दौर से सस्ता करें। भाई उससे सस्ता नहीं करते तो कम से कम उतना तो करें जितना पहले था। फिर डीजल की कीमत जो है वो 280 थी जंग से पहले और अब 385 है, तो ये कौन सा कम किया है इन्होंने? और इतना जो आवाम को चूना लगाया है इन्होंने एक महीने में, जो आवाम की जेबों पे डाका डाला, उसका हिसाब कौन देगा? बहरहाल ये चीजें, इन पे हम बात करते रहेंगे। इंपॉर्टेंट ये है कि पाकिस्तान में मुज़ाकरात हो रहे हैं, अगले 24 घंटे बड़े अहम है। ईरान अपनी चीजें सामने रखेगा।